سر سلیم ہمیشہ سے ہیرو تھے. میں اپنے ٹیچرز کو بھول نہیں سکتا کیونکہ انہوں نے مجھے بنایا. بچے گا تو شہر بچے گا. میں ٹیچر بنوں گا, ایک اسکول ٹیچر, کیونکہ بڑے بڑے درخت اپنی جڑوں سے ہی پروان چڑھتے ہیں. ایک ٹیچر پہاڑ کی چوٹی پر رکھے اس دیے کی مانند ہے جو روشنی تو شاید کم دیتا ہے لیکن دکھتا بہت دور سے.